جی जी जी। जी, क्योंकि शाह साहब जो है वो गिलगित बल्तिस्तान से हैं और गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के साथ भुट्टो साहब की एक खास अकीदत थी। तो मैं अगर बेशक। इजाजत दे तो मैं 1-2 मिनट उस हवाले से बात कर लूं। जी, आपको आप याद उनको भी होगा। कवर करें और जी बिल्कुल उनको भी कवर करें। और आप भुट्टो साहब की जो शुरू में एक तब्दीली का नारा उस वक्त लगाया था कि मैंने सोच तब्दील की, स्टूडेंट्स और फिर यूथ और फिर फॉरेन अफेयर्स, ये तीन आपने सर पॉइंट कवर करने हैं। लेकिन ओवर टू यू, आप ये भी कवर करें पहले। बिल्कुल। शुक्रिया, क्योंकि जी प्लीज। मेहदी शाह साहब जो है वो गिलगित बल्तिस्तान से हैं। तो गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से एक ख़ास बात है, और वो बात ये है कि जब 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान बना, तो उस वक्त जब तकसीम हुई, तो जो कश्मीर की जो पुरानी रियासत थी उसके अंदर मुख्तलिफ हिस्सों में बगावत हुई, क्योंकि जो डोगरा राज था उसके खिलाफ पाकिस्तान का जो ये हिस्सा है जिसको हम अब आज़ाद कश्मीर कहते हैं, यहाँ भी बगावत हुई, पूंछ में, दूसरे इलाकों में। जो हमारे कश्मीरी भाई हैं वो आपको बताएंगे। लेकिन ख़ास तौर पे जो आज का जो गिलगित बल्तिस्तान है, वहाँ पर गिलगित स्काउट्स ने एक बगावत की और उन्होंने ये इलाका जो है वो आज़ाद करा लिया, क्योंकि उन्होंने डोगरा राज को मुस्तरद किया। और हुआ ये कि 1 नवंबर 1947 को उन्होंने आज़ादी का ऐलान कर दिया, और उसी दिन उन्होंने कायदे आज़म को एक ख़त लिखा कि हम पाकिस्तान के अंदर शामिल होना चाहते हैं। लेकिन इसमें कोई 16 दिन लगे। जिन्ना साहब ने वो जो लेटर था, जो दरख्वास्त थी पाकिस्तान में शमूलियत की, उसको मार्क करके उस वक्त जो वजीर आजम थे लियाकत अली खान, उनको भेजा। और लियाकत अली खान ने बजाय गिलगित बल्तिस्तान को एक पाकिस्तान का एक सूबा या एक इलाका उसको बनाते, उन्होंने वो लेटर जो है वो मार्क करके उस वक्त जो NWFP सूबा था, जो आज खैबर पख्तूनख्वा है, उसके गवर्नर थे अंग्रेज जॉर्ज कनिंगम, उनको भेजा। और जॉर्ज कनिंगम ने उस पे लिखा कि जी इन पे FCR का कानून लगाते, जो कबायली इलाका जात का, और एक पॉलिटिकल एजेंट भेज दिया जिसने 16 नवंबर 1947 को गिलगित के अंदर जाकर ये FCR का जो काला कानून है वो नाफिज कर दिया। ये FCR का कानून उस वक्त तक रहा पाकिस्तान में, गिलगित बल्तिस्तान के इलाके पर, जब तक भुट्टो साहब नहीं आए। भुट्टो साहब वो पहले शख्स थे, पाकिस्तान के पहले हुक्मरान थे जिन्होंने आकर ये जो काला कानून था FCR का, उसको ख़त्म किया। और उसके बाद फिर इस्लाहात हुए, फिर कुछ बेनज़ीर साहबा के ज़माने में हुए, और उसके बाद फिर 2009 का जो एम्पावरमेंट एक्ट है गिलगित बल्तिस्तान, जिसमें एक सूबा बनाया और एक चीफ मिनिस्टर और एक वहाँ की हाई कोर्ट और ये सारा काम, अब जो है वो बात हो रही है एक प्रोविजनल सूबे की। तो गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जो एक अकीदत है पीपल्स पार्टी के लिए, भुट्टो साहब के लिए और बेनज़ीर साहबा के लिए, उसकी जो वजूहात हैं वो ये तारीखी हैं कि जब उन लोगों ने अपनी लड़ाई लड़के आज़ादी हासिल करके पाकिस्तान में कहा कि हमें शामिल करो, तो हमारे हुक्मरानों ने FCR का कानून लगा दिया, और वो कानून जो है वो आकर भुट्टो साहब ने ख़त्म किया, अबॉलिश किया, और फिर इस्लाहात शुरू हुए। भुट्टो साहब के बारे में मैं अक्सर कहता हूं कि वो बड़ी जल्दी में थे। वो इतनी जल्दी में थे कि आप ये देखें कि 30 साल की उम्र में वो वफाकी वजीर बने, 39 साल की उम्र में उन्होंने पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी, 43 साल की उम्र में वो मुल्क के सदर बन गए, और अगले साल 44 साल में
وہ ملک کے وزیر اعظم بھی بن گئے. پاکستان کو پہلا جو منتخب اسمبلی کا جو آئین ہے وہ 73 کا آئین، جس کی وجہ سے آج بھی ملک جو ہے وہ ایک طرح سے جڑا ہوا ہے، جس کو دبانے کی اور ختم کرنے کی کئی دفعہ کوششیں بھی کی گئی ہیں، لیکن یہ وہ آئین ہے جو کسی طرح سے ملک کو برقرار رکھے ہوئے ہے. آپ نے ذکر کیا کہ بھٹو صاحب کی جو خارجہ پالیسی کے حوالے سے جو اقدامات ہیں، پاکستان میں جو آزاد خارجہ پالیسی ہے وہ اس کی بنیاد رکھنے والے ذوالفقار علی بھٹو ہی تھے، بلکہ ابھی چین عالمی طاقت نہیں بنا تھا، ابھی سیکیورٹی کونسل کا مستقل ممبر بھی نہیں بنا تھا. اس وقت کے ساتھ چین کے ساتھ خصوصی تعلقات کی بنیاد اگر پاکستان میں کسی نے رکھی تو اس کا نام جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو ہی تھا. اور یہ بات بھی ایک حقیقت ہے کہ تمام تر دباؤ کے باوجود جو غیر جانبدار جو خارجہ پالیسی ہے اس کی بنیاد بھی بھٹو صاحب نے ہی رکھی کہ آپ نے جہاں ایک شکست خوردہ ملک جو تھا 1971 کی جنگ کے بعد، ہمارا کوئی 5000 مربع میل کا علاقہ بھارت کے قبضے میں تھا اور 93,000 لوگ جو ہے وہ بھارت کی قید میں تھے. ان کو ایک مذاکرات کی میز پر ایک ڈپلومیٹک ایک سفارتی کامیابی کے ذریعے جولائی 1972 کا جو شملہ معاہدہ تھا اس کے تحت یہ حاصل کرنا، اور نہ صرف یہ کہ شملہ معاہدے کی جو ایک کامیابی ہے کہ جہاں انہوں نے جتنی بھی جنگیں لڑی گئی تھیں تو ایک بائیلیٹرل طریقے سے، دو طرفہ طریقے سے اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کرنا، لیکن اقوام متحدہ کے جو اصول تھے اس سے نہ ہٹنا، تاکہ یہ نہ ہو کہ بھارت کہے کہ جی اب شملہ معاہدے کے بعد جو ہے وہ کشمیر پہ پاکستان کا جو دعویٰ ہے اور جو وہاں استصواب رائب کا جو وعدہ ہے اس سے نہ ہٹ جائیں. وہ بھی ذکر شملہ معاہدے کے اندر موجود ہے. اہم جو بات ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو غربت سے نکلنے کے جو راستے ہیں اس میں جہاں اور بہت سارے اصلاحات اور جو لیبر اصلاحات اور دوسری چیزیں ہیں، لیکن پاکستان کے اندر غربت سے نکلنے کا، جس کو اپورڈ سوشل موبلٹی کہتے ہیں، اس میں ایک اہم ذریعہ جو ہے وہ غیر ملکی زر مبادلہ ہے، جس کی بنیاد پاکستانی جو لیبر ہے اس کے خلیجی ممالک میں بھیجنا، جو بھٹو صاحب کے جو خصوصی تعلقات تھے خلیجی ممالک کے ساتھ، اس کی وجہ سے ممکن ہوا. وہ آج تک پاکستان کی ایکسپورٹس جو ہیں اس سے اتنے پیسے حاصل نہیں ہوتے پاکستان کو جتنا کہ پاکستان کی جو لیبر پاور ہے خلیجی ممالک میں اور دوسرے ممالک میں اس سے حاصل ہوتا ہے. یہ پاکستان کے اندر تو جو پاسپورٹ جو ہیں وہ بھی پہلے ہر آدمی کو بنوانے کا حق نہیں تھا، یہ صرف پیپلز پارٹی کے دور میں ہی ممکن ہوا. پہلا جو شناختی کارڈ تھا وہ بھی بھٹو صاحب کے زمانے میں بنا. تو خارجہ پالیسی کے حوالے سے جو سوویت بلاک اس وقت اور جو امریکی بلاک، ان سب کے ساتھ براہ راست بیک وقت تعلقات رکھنا، سوویت یونین کے ساتھ بھی اور چین کے ساتھ بھی، جو غیر جانبدار ممالک کی جو کانفرنس تھی اس کے اندر بھی کامن ویلتھ سے ضرور پاکستان نکلا، لیکن امریکہ کے ساتھ اور برطانیہ کے ساتھ بیک وقت اچھے تعلقات رکھنا، جو ایٹمی جو پروگرام ہے اس کی بنیاد رکھنا، تاکہ پاکستان جو ہے اس کو وہ جو خطرات جو جس کی وجہ سے پاکستان ایک دفعہ ٹوٹا اور پاکستان ایک روایتی جنگ میں یہ ملک اپنے آپ کو کسی طرح سے محفوظ رکھے. بھٹو صاحب نے ہی اس نیوکلیئر پروگرام کی بنیاد رکھی جس کے نتیجے میں بالآخر پاکستان ایک ایٹمی طاقت بنا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھٹو صاحب کے بہت بڑے کارنامے ہیں، لیکن سب سے بڑا کارنامہ تو وہ آئین ہے جو بھٹو صاحب نے دیا، اور متفقہ آئین تمام جماعتوں کے ساتھ مل کر. یہ میرے خیال میں
وہ چیزیں ہیں کہ ان کا اقتدار ویسے تو بہت مختصر رہا، صدر جب وہ صدر تھے اور وزیر اعظم سب ملا کے 20 دسمبر 1971 سے 4 جولائی 1977 تک، یہ 5 سال 6 ماہ اور 15 دن بنتے ٹوٹل. اتنا امپیکٹ جو اور اتنی جو انسٹیٹیوشن بلڈنگ جو آپ ایک سے لے کر ایک آپ گننا شروع کریں کہ صنعتی پالیسی ہو، زرعی پالیسی ہو، زرعی اصلاحات ہوں، جتنی بھی پاکستان کے اہم ادارے ہیں، سپریم کورٹ ہے، ریڈیو پاکستان کو پاکستان براڈ کاسٹنگ کارپوریشن ایک پی بی سی ایکٹ کے تحت بنانا، تو اس ملک کے اندر جس بھی بڑے ادارے کی طرف آپ جائیں گے تو اس پہ آپ کو بھٹو صاحب کے دستخط ملیں گے.